السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ہے آپ کا ہماری چینل میں، سواگت ہے آپ کا. ابھی دیکھو کشمیر میں چل رہے چلے کلام، اور یہ دیکھو پہاڑوں کے حال دیکھو آپ، بالکل بھی کسی جگہ برف نہیں ہے، اور یہاں سے دھوپ دیکھو کتنی ہے. صبح آج مارننگ ٹیور ہے، ابھی جو سن رائز ہو رہا ہے، اور ہم آ گئے ہیں ادھر کپاڑا ویلگام سائڈ میں. تھوڑا یہاں پہ کام تھا تو سوچا آپ لوگوں کو دکھا دیں کہ پہاڑوں کی کیا حالت ہے. ہماری چینل کو اگر آپ ہماری چینل پہ نہیں آئے تو ہماری چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہمارے پیج کو فالو کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. یہ دیکھو جی، دکھا رہے ہیں آپ کو پہاڑوں کی کیا حالت ہے. خیلی چیزی رو پمپ